السلام علیکم سر. فیروز عالم صاحب کے بعد آپ آ کے بیٹھ جائیں پاس، ان کے بعد پھر آپ کی باری ہے. حضور، بنگلہ دیش سے سوال ہے، دو سوالات ہیں بلکہ بنگلہ دیش سے. راجشاہی سے لکھتے ہیں عبداللہ شمس بن طارق. عبداللہ شمس بن طارق سوال کرنے والا ہے، وہ پوچھتے ہیں کہ آج کل بہت سے لوگ کھیل کو اپنے پیشے کے طور پر اختیار کرتے ہیں، تو اس بارے میں حضور کا کیا خیال ہے؟ بہت سے لوگ کھیل کو پیشے کے طور پر اختیار کرتے ہیں، ہو سکتا ہے، کیوں نہیں. پیشہ جو ہے اس میں اگر کھیل کے پیشہ بنایا جائے تو ایک بدن کی محنت ہے، اس طرح مزدوری ایک پیشہ ہے، تو ایک کھلاڑی کا پیشہ ہے، اس میں کیا رہ جائے؟ ٹھیک ہے، گناہ نہیں.